اور حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پوری تحریک میں ہم جب بنیادی طور پر آگے بڑھتے ہیں اور آگے بڑھ کے دیکھتے ہیں تو حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے لوگوں کی جو اصلاح کی وہ اصلاح صرف ان لوگوں کے اس ظاہری وجود تک محیط نہیں تھی، وہ صرف لوگوں کے احوال گفتار یا ان کے صرف ایک وہ ظاہری نمود و نمائش تک محدود نہیں تھی، بلکہ حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے دلوں کو مسخر کیا اور ان لوگوں کے دلوں کے اندر جو ایک کائنات بستی ہے اس کائنات کے اندر حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے انقلاب بپا کیا۔